بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ انوار علم و حکمت اور معرفت کے لیے کشادہ نہیں فرما دیا؟ اور ہم نے آپ کا غم امت کا غبار آپ سے اتار دیا جو آپ کی پشت مبارک پر گراں ہو رہا تھا؟ ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر اپنے ذکر کے ساتھ ملا کر دنیا و آخرت میں ہر جگہ بلند فرما دیا؟ سو بے شک ہر دشواری کے ساتھ آسانی آتی ہے، اس دشواری کے ساتھ آسانی بھی ہے، پس جب آپ تعلیم امت، تبلیغ و جہاد اور ادائیگی فرض سے فارغ ہوں تو ذکر و عبادت میں محنت فرمایا کریں اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جایا کریں۔